अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम करता हूँ आपको मुर्तज़ा गार्डन चैनल पे जी। एक दो मेरे भाइयों के कमेंट थे, काफ़ी देर से कमेंट कर रहे थे कि आप एलोवेरा पर प्रोग्राम करें, तो उनकी डिमांड रात को भी उनका एक कमेंट आया हुआ था। तो नाम मैं उनका नहीं जानता हूँ, लेकिन मेरा भाई देख, इस तरीके का ये आप पर ही फैसला होना है, आपने ही सोचना है। पहले तो आपको मैं एलोवेरा की कंडीशन चेक करवा दूँ, आपको नज़र भी आ रहा है, ठीक है। नंबर एक, इसको मैंने बिल्कुल भी, जितनी भी गर्मी पड़ी है, इसको मैंने छाँव पर नहीं रखा, ठीक है। इसके साथ आपको बताता चलूँ, एलोवेरा बेस्ट वो ही होता है जो फुल, जितनी मर्ज़ी गर्मी पड़े, कभी भी उसको छाँव पर लेके जाने की कोशिश ही ना करें, ठीक हो गया। जब आप उसको छाँव पर लेके जाते हैं तो आप एलोवेरा की ज़िंदगी ख़राब करते हैं, उसको कमज़ोर करते हैं। उसकी मिट्टी भी छाँव पर जाकर डेड होती है, अपना मॉइस्चर और पावर छोड़ जाती है। दरअसल में सूरज की शवाओं के साथ एलोवेरा का ताल्लुक़ होता है। वो इसके अंदर जो टेम्परेचर और ताकत पैदा अगर एलोवेरा के अंदर करता है, तो वो सूरज के ज़रिए ही इसके अंदर ताकत जो है, जल होती है, उसकी ताकत बढ़ती है सूरज की शवाओं के साथ, ठीक हो गया। आपने जैसे ही मौसम चेंज होता जाएगा, आपको कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ आपने इसका वाटरिंग का जो टाइम है वो ठीक रखना है, यानी कि आपने गर्मी के अंदर 2 दफ़ा इनको वाटरिंग करनी है, सुबह शाम। गर्मी जितनी मर्ज़ी पड़े, धूप जितनी मर्ज़ी तेज़ है, आपने कभी भी इसको छाँव पर लेके नहीं जाना, ठीक हो गया। तो उसके बाद आपको मैं ये चेक करवा रहा हूँ, ये फुल धूप पर पड़े रहें। पहले इसका थोड़ा सा आप रिज़ल्ट चेक कर लें, उसके बाद मैं आपको इसकी केयर के बारे में, इसको इस्तेमाल करने के बारे में भी बताऊँगा ज़रूर। और देखते जाएं, जितने भी इनके स्लाइस हैं ये फुल जल के साथ भरे हुए हैं। जिन लोगों को ज़रूरत जल की होती है वो नर्सरियों पर तलाश करते हैं, तो अक्सर लोग नर्सरी पर इसके पत्ते सेल करके पौधे की कंडीशन को ख़राब करते हैं, लेकिन मैं ये काम नहीं करता हूँ। जिस तरीके पौधा होता है, उसकी कंडीशन, उसका रंग रूप उसी तरीके का ही होता है, जिसको कस्टमर को भी अगर फ़र्ज़ करे मैं देता हूँ। ये चेक कर लें। स्लाइस की आपको बात बताऊं कि ये आप चेक कर लें कि आप यकीन करें, इतनी फ्रेश जेल इसके अंदर है कि आपको भी मज़ा आएगा प्लांट रखने का। जिस तरीके मैं कल परसों प्रोग्राम में कह रहा था कि जिस तरीके लिक्विड या डीकम्पोस्ट गोबर खाद जिस क्वालिटी निस्बत की मैं बनाता हूँ, यकीन करो मेरा उस पर टाइम वक्त तो लग जाता है, लेकिन बिल्कुल वो बेहतरीन होती है। किसी भी पौधे को डालते हैं तो यकीन करो उसकी ज़िंदगी संवर जाती है। ये भी चेक कर लें। कोई भी एलोवेरा आप मेरे पास जितना भी है आप चेक करेंगे तो आपको देखने में भी मज़ा आएगा कि एलोवेरा होना भी वैसे इस तरीके का चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं इसकी केयर के बारे में। मैंने आपको धूप का तो मैंने जिक्र कर दिया है। याद रखें, एलोवेरा जो है, आपने इसका जब मटेरियल तैयार करना है, ठीक है, आपने जब इसका मटेरियल तैयार करना है तो आपके पास तरीका ये होना चाहिए, हल्के से आपने कोले बारीक करने हैं, ठीक हो गया, नंबर 1। नंबर 2 डीकम्पोस्ट गोबर खाद, नंबर 3 बालू मिट्टी। इसको अच्छी तरह से आपने करना है मिक्स, ठीक है। मिक्स करने के बाद ये आपने, यानी कि 4 चीज़ें का आप तैयार कर रहे हैं, तो इसकी आपने आधा किलो वेट रखा है मिसाल के तौर पर, ठीक है। उसके बाद रेत आपने रखनी है आधा पाव, वो इसके अंदर मिक्स कर देनी है, ठीक है। बार बार इसको, उसके बाद बार बार इसको खाद नहीं डालनी, किसी के कहने पर भी। केमिकल खाद बिल्कुल इसके करीब भी नहीं लेके आनी। अगर केमिकल खाद अगर आप इसको डालेंगे तो इसके ज़ायके में भी फ़र्क आता है और इसकी जल भी कमज़ोर होती है, याद रखना। जो चीज़ देसी मैंने तरीका आपको बताया है, ये इसके लिए बड़ा बेस्ट है। हो सके आपको मौका मिल जाए कि अगर हमने इसको स्प्रे की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। स्प्रे बिल्कुल भी इसको नहीं करनी। जब इसको फूल आता है तो फूल के साथ एक लंबी सी स्टिक होती है, उनके अंदर सीड होते हैं और फूल होते हैं ऑरेंज कलर के। अगर वो इसकी स्टिक ऊपर आती है तो वो स्टिक आप इसकी अच्छी तरह से उसको बारीक काट के, बिल्कुल बारीक करके, वो इसी मिट्टी के अंदर आप मिक्स कर सकते हैं।
تو یہ بالکل کامیاب رہے گا۔ وہ سٹک جو آپ کو میں نے بتائی ہے وہ ایلو ویرا کی عمر بڑھاتی ہے، اس کی عمر کو زیادہ کرتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب آپ کو بتاؤں، جب بھی ایلو ویرا دیکھیں، کسی سے مشورہ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، مشورہ کر کے کریں۔ ایک سلائس کی مقدار رکھ لیں۔ اگر ہمارے پاس تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا، دن رات مٹی میں رہنا ہوتا ہے، ہم اگر یہ طریقے کریں تو ہمیں بھی آپ دیکھیں گے تو ہماری بھی سکین ہر چیز ہے اس طریقے اوکے ہوگی، لیکن ہمارے پاس اتنا وقت ٹائم ہی نہیں ہوتا یہ کام کرنے کا۔ جس کے پاس ٹائم ہو وہ کر سکتا ہے۔ ہلکا سے اس کے ایک سلائس لے لے، اس کی جیل نکال کے، جس بندے کو بندہ ہے خاتون ہے وہ اس کے آٹا جو گوندنا ہے 1 روٹی کا 2 کا، اس کے اندر اس کی جیل ڈالے اور بار روٹین 1 مہینہ کھا کے دیکھے۔ اس کے جو اندر کا سسٹم ہے معدے کا اس کو بالکل ٹھیک کرے گی وہ۔ یہ فوری طور پر اس کی سکن پر اثر پڑے گا۔ سکن پر اثر اس طریقے کرے گی کہ اس کا کلر جو ہے نا، رنگ ہے، اس کو کوئی کریم لگانے کی ضرورت نہیں ہے، آٹومیٹکلی اس کا رنگ گورا ہوتا جائے گا، بندہ ہے یا عورت ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اگر بالوں پر لگانا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں، اس کی جیل نکال کے ایک سائڈ پر رکھیں۔ ٹھیک ہے۔ اگر دودھ دہی والے کے پاس آپ جاتے ہیں تو ان کو جو اوپر سے دودھ کے ملائی ہوتی ہے تھوڑی سی وہ ملائی لے لیں۔ ٹھیک ہے۔ یہ جیل اور وہ ملائی آپ نے مکس کر کے چہرے پر بار روٹین لگانی ہے 2 ٹائم۔ ٹھیک ہے۔ یعنی کہ رات کو بھی آپ سونے کے وقت لگا سکتے ہیں، اس کے بعد صبح جو کسی اندر باہر جانے سے پہلے۔ ٹھیک ہے۔ 2 ٹائم آپ کا یہ ہو گئے۔ یہ بالوں کا بھی بتا دیا میں نے، چہرے کا بھی بتا دیا۔ اس کے علاوہ ہڈیوں جوڑوں کی دردوں کے لیے آپ اس کا سالن بنا سکتے ہیں کسی سے پوچھ کے، تو سالن بھی اس کا زبردست بنتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ آپ قیمے میں ڈال سکتے ہیں، کسی اور سالن میں اس کو ڈال سکتے ہیں۔ تو جیل اس کی جو ہے وہ جوڑوں کی دردوں کے لیے بڑی بیسٹ ہے اور بہترین ہوتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب آپ کو میں اس کے لے کے آتا ہوں اس طرف کہ یہ ہر پلانٹ پودے کو نہیں ڈالنا۔ اس کا جو لکوڈ ہے، لکوڈ کا تیار کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لکوڈ کے اندر جو ہے اس کا جو ہیٹ ہوتی ہے یا اس کے جراثیم کی شعاعیں جو تیز ہوتی ہیں وہ سارا کچھ ختم ہو جاتا ہے، صرف اس کی پاور رہ جاتی ہے۔ جو پاور والے جراثیم ہوتے ہیں وہ لکوڈ کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ وہ جس پلانٹ کو بھی آپ ڈالیں گے، پھول والا ہو یا سبزی والا ہے یا کوئی بھی ہے، اس پودے کی زندگی کو سنوارتا ہے۔ ایلو ویرا کے اندر یہ خوبی ہے، یہ ایلو ویرا دنیا کی ہر جگہ پر پایا جاتا ہے، لیکن آپ یاد رکھنا اس کی 5-6 ورائٹی ہیں، ہر بندے کو ایلو ویرا کی پہچان نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ یہ اگر اس کے اوپر زیادہ چنگار آ رہے ہوں، شیڈ آ رہے ہوں تو وہ بھی ڈیکوریشن ہی ہوتی ہے۔ اگر فرض کریں یہ اس کی بچپن کی عمر میں جو اس کے اوپر تھوڑے سے ویریگیٹر کی طرح نشان ہوتے ہیں، عمر کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ وہ صاف ہوتے جاتے ہیں۔ یہ والا جو ایلو ویرا میرے پاس ہے یہ بالکل پیور 1 نمبر دیسی اوریجنل ہے۔ اسی کی نسل میں بڑھاتا ہوں، اس کے بچے نکال کے دوسری جگہ پر ٹرانسفر کر دیتا ہوں۔ جیسے اس میں بچے آ رہے ہیں، جب یہ بڑے ہو جاتے ہیں، سیل ہو جائیں گے تو ٹھیک ہے، نہیں سیل ہوتا تو یہ بڑے ہو جائیں گے تو نکال کے دوسری جگہ پر میں اس کو ٹرانسفر کر دوں گا۔ اس طریقے کی روٹین ہوتی ہے۔ تو ایلو ویرا کی طرف سے انشاءاللہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ آپ نے جس چیز کو ڈالنا ہے، فرض کریں آپ کومنٹ لکھ سکتے ہیں، آپ اس کے سلائس بھی ڈال سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کی جیل ہے، جیل کو بھی آپ ڈال سکتے ہیں۔ ہاں، ایک بات میں اور بھول گیا ہوں، اگر فوری طور پر چھوٹا موٹا آپ کو زخم ہے یا کوئی چوٹ لگ گئی ہے، میں اس بات کی آپ کو گارنٹی دیتا ہوں، آپ فوری طور پر اس کے ایک سلائس توڑیں اور اس زخم جو اس کا خون نکل رہا ہے یا زخم ہے اس کے اوپر اس کو مسلیں اچھی طرح سے، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بڑے زیادہ سے زیادہ 3-4 دن کے اندر ہر چیز وہ بالکل اس کی سیٹ کر دے گا۔ کوئی چھوٹے موٹے زخم کے لیے آپ کو گولی یا کچھ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ انشاءاللہ اس طریقے کا جس کو اس کی سمجھ آ گئی ہے ایلو ویرا کی، وہ اس کو اچھی طرح سے جانتا ہے، اس کو سمجھ بھی ہے۔ جس کو اس کے سمجھ نہیں ہے اس کے لیے یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ جب اس کو ضرورت پڑے گی تو وہ تلاش کرے گا کہ ایلو ویرا کی کوالٹی کیا ہے یا نیچر کیا ہے۔ یہ تو بڑے بڑے لوگ جانتے ہیں جنہوں نے یہ کافی زیادہ تعداد میں لگائی ہوتی ہے، تو جب یہ سٹوروں پر ان کی جیل اتنی مہنگی ملتی ہے، آپ کو یہ بھی گارنٹی نہیں ہوتی یہ اصل ہے یا اس میں مکس ہے۔ لیکن پلانٹ کے اندر جب آپ نے پلانٹ خرید کے لے کے جانا ہے تو ہم سمجھ لیں وہ اوریجنل بھی ہوتا ہے ایلو ویرا، وہ اس کی جیل آپ نے خود نکالی ہوتی ہے۔ تو جو آج میں نے اپنے بھائی کے کمنٹ کے مطابق جو کئی بھی بات ہے انشاءاللہ وہ پوری کر دی ہے۔ یہ ایلو ویرا آپ کے سامنے پڑا ہے، تو یہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ نہ سمجھنا کہ 1-2 پلانٹ میں نے چیک کروائیں۔
تو انشاءاللہ تعالی آپ کو مزید اگر آپ کی کوئی میری اگر بات کے اندر کمی پیشی ہوگی تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کا کمنٹ کا سوال کا جواب دیا جائے گا اور آپ کی ہر بات کو پورا کیا جائے گا. ٹھیک ہے جی, آج کا میرا اتنا ہی پروگرام ہے, تو ملتا ہوں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ. تب تک اللہ نگہبان.